अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पर एक सऊदी ने बकरियाँ रखी हुई हैं और इसका लेने और बेचने का क्या तरीक़ाकार है ये मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि जो आम देसी बकरियाँ हैं वो अलग रखी हुई हैं इसने, और जो बेड़े हैं दुम्बे हैं वो अलग रखी हुई हैं। ये यहाँ पर इसने मुर्गे रखे हुए हैं। ये यहाँ पर इसने घास का बनाया हुआ है गोदाम। अच्छा जी, अभी मैं आपको बताता हूँ इसका तरीक़ाकार बेचने और ख़रीदने का। तो इन्होंने व्हाट्सएप के ऊपर बहुत सारे ग्रुप बनाए हुए हैं सऊदी लोगों ने, पूरी सऊदी अरब से ग्रुप बने हुए हैं। वो ग्रुप में तस्वीर और जो बकरियों के रेट हैं वो डाल देते हैं और ग्रुप में ही बोली लगती है। तो एक एक बकरी नहीं बेचते हैं बल्कि 10-10, 20 बकरियां, 30 बकरियां ऐसे ये बेचते हैं और उनकी बोली लगती है व्हाट्सएप के ऊपर ही, और ये एक दूसरे से ले लेते हैं व्हाट्सएप के ऊपर ही। और व्हाट्सएप के ऊपर ही इन्होंने जो गांव मोहल्लों में इन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाए होते हैं उसके ऊपर ये लोग फिर बेच देते हैं एक एक करके। ये व्हाट्सएप ग्रुप से बहुत फ़ायदे उठाते हैं। गांव मोहल्ले और अपने कुंबे कबीले का अलग इन्होंने हर व्हाट्सएप के यानी हर मोहल्ले का, फिर गांव का, और फिर पूरे अपने ज़िले तहसील तक इन्होंने ग्रुप बनाए होते हैं। और बहुत ज़्यादा बिज़नेस ये व्हाट्सएप ग्रुप से करते हैं। तकरीबन हर किस्म के व्हाट्सएप ग्रुप, और काफ़ी सारे ग्रुप्स में मैं ख़ुद भी शामिल हूँ। और इनकी बात मैंने देखी है कि ग्रुप में फजूल मैसेज बिल्कुल भी नहीं करते। अगर किसी ने ग्रुप में बात नहीं करनी तो वो जब अपनी कोई पोस्ट व्हाट्सएप के ऊपर लगाता है तो साथ में ही लिख देगा कि आप मेरे पर्सनल नंबर के ऊपर मैसेज करें और वहाँ पर रब्ता करें। तो वहाँ पर फिर ये एक दूसरे का ये ख़रीद फ़रोख्त भी करते हैं। और ये जो बंदा है इसका नाम अली जाफ़र बिलस्मर खुरस गांव का, ये इसका मैंने ये बात देखी है कि इसने ये बिज़नेस शुरू किया था 2 से 3 साल पहले। तो शुरू में इसने एक शेड बनाया था यहाँ पर। अभी तो इसने काफ़ी सारे शेड बना लिए हैं और यहीं पर वो 2-3 भाई हैं, तो कभी भी उनको टाइम मिलता है तो वो यहीं पर बैठे होते हैं। ये जो सामने कमरा बना हुआ है ना, यहाँ पर वो ज़्यादातर बैठते हैं। ये इनकी गाड़ियाँ भी खड़ी हुई हैं और साथ में मैं पानी भी डाल रहा हूँ। पहले ये खुद जो है ना वो रिटायर हुआ है स्कूल टीचर से। स्कूल टीचर था, रिटायर हुआ है, और ख़ुद इसने ये बकरियों का काम शुरू किया था 10-20 बकरियां लेके। और अभी इसने एक बंदा रखा हुआ है, एक आमिर रखा हुआ है बकरियों के लिए,
اور ایک اور لے کے آ رہا ہے، کہہ رہا تھا کہ مجھے ایک اور بھی چاہیے، تو میں ایک اور عامل جو ہے ملازم وہ لے کے آ رہا ہے۔ تو دیکھو کہ اس نے یہ کہا ہے کہ جو میری ٹیچر کی تنخواہ تھی اس سے میں زیادہ کما لیتا ہوں۔ فائدہ یہ ایسے ہوتا ہے کہ 10-20 بکریوں کا یہ جب خریدتے ہیں تو بالکل مناسب قیمت ہوتی ہے۔ جب ایک ایک پیس بیچتے ہیں، ایک ایک بکری بیچتے ہیں اپنے گاؤں محلے میں، تو یہ چھوٹی سی جو بکری ہوتی ہے جس کا وزن 8 سے 10 کلو ہوتا ہے، وہ تقریباً یہاں پر 1200-1400 ریال کی بیچتے ہیں۔ اور جتنی بڑی عمر کی بکری ہوگی، بکرا ہوگا، وہ یہاں پر کم قیمت میں بکتا ہے۔ تو میں نے اس بندے کو خود دیکھا ہے کہ اس نے یہاں سے بہت ماشاءاللہ بہت پیسے کما رہا ہے۔ اور ابھی اس نے شروع میں بالکل ایک شیڈ تھا اور پانی کی ٹینکیاں، لوہے کی ٹینکیاں تھی، ایک ایک کر کے اس نے 2-3 رکھی ہوئی تھی، اور یہاں پر پانی ڈلوا کے باقی اس کا گھر جو ہے، یہ سامنے گھر ہے اس کا، اور باقی پانی وہاں ڈلوا لیا کرتا تھا۔ تو ابھی اس نے ایک بڑی ٹینکی بنائی ہے جس میں 17 ٹن 16 ٹن کی تقریباً 3 گاڑیاں آ جاتی ہیں، اور یہ کمرے بھی بنا رہا ہے۔ ابھی یہاں پر یہ جو کمرہ ہے آج سے 5-7 سال پہلے 1500-2000 میں بن جاتا تھا، تو ابھی یہاں پر بھی لوہا بہت مہنگا ہو گیا ہے، تو یہ تقریباً 8-10 ہزار تک یہاں پر پہنچا ہوگا میرے خیال میں۔ تو ابھی ماشاءاللہ اس نے بہت اس کو آئیڈیا آ گیا ہے کہ اس نے کیسے یہاں پر کاروبار کرنا ہے، اور وہ دوسرے اپنے بھائیوں کو بھی سکھا رہا ہے جو بھی نوکریاں کر رہے ہیں۔ اور ساتھ میں ہی یہ آپ دیکھو، یہ ٹماٹر، انجیر، زیتون، اور ایسے اس کی زمین بالکل فارغ پڑی ہوئی تھی، تو ابھی یہ زمین کے اوپر پودے بھی لگا رہا ہے، درخت بھی لگا رہا ہے، اور سبزیاں وغیرہ بھی اس نے ابھی شروع کی ہیں۔ تو ہم لوگ اگر گھر میں بالکل فری بیٹھتے ہیں تو میرے خیال میں کوئی فائدہ نہیں ہے، کچھ نہ کچھ کام کرنا چاہیے۔ اور بکریوں کا کام تو یہ خوش ہو کر بھی کرتے ہیں کہ یہ سنت سمجھ کر کرتے ہیں، اور اللہ پاک ان کو فائدہ بھی دیتا ہے۔ اور یہ کچھ عرصے میں نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی سعودی لوگ نوکریوں سے فارغ ہوتے ہیں، پولیس سے ریٹائر ہوتے ہیں، فوج سے ریٹائر ہوتے ہیں، یا اسکول ٹیچر ہوتے ہیں تو ریٹائر ہوتے ہیں، تو وہ بکریاں، اونٹ اور سبزیاں وغیرہ بہت لگا رہے ہیں۔ تو ہم لوگوں کو بھی اپنے اپنے ملکوں میں کچھ ایسا کام کرنا چاہیے کہ گھر کے اخراجات کچھ نہ کچھ ان کاموں میں سے نکلنے چاہیے۔ تو آج کی ویڈیو آپ کی اچھی لگی ہوگی، تو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے، سعودی عرب کے بارے میں کچھ بھی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور کوئی سوال ہو تو کمنٹ کریں۔ اور میرا واٹس ایپ گروپ بھی ہے، میرا واٹس ایپ نمبر بھی شو ہو رہا ہوگا، تو کسی طرح کی آپ کو معلومات چاہیے تو مجھے خوشی ہوگی میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ اللہ حافظ۔